نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما اللهم ارزقنا إخلاص إلهي آمين. 18 پارا سورة النور لسن نمبر 180 آیت نمبر 32-34 ان شاء اللہ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن الرحيم الرحمن الرحيم وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وَأَنكِحُوا الْأَيَامَ مِنْكُمْ وَالصَّالِحِينَ مِنْ عِبَادِكُمْ وَإِمَائِكُمْ وَالصَّالِحِينَ مِنْ عِبَادِكُمْ وَإِمَائِكُمْ وَالصَّالِحِينَ مِنْ عِبَادِكُمْ وَإِمَائِكُمْ إِنْ يَكُونُوا فُقَرَاءَ يُغْنِهِمُ اللَّهُ مِنْ يغنيهم الله من فضله والله واسع عليم والله واسع عليم وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى وَلْيَسْتَعْفِفِ الَّذِينَ لَا يَجِدُونَ نِكَاحًا حَتَّى وَلْيَسْتَعْفِفِ الَّذِينَ لَا يَجِدُونَ نِكَاحًا حَتَّى يُغْنِيَهُمُ اللَّهُ مِنْ فَضْلِهِ پچھلی آیت میں آیا تھا یغنیہم اللہ اور یہاں پر ہے یغنیہم اللہ, ٹھیک ہے, دونوں میں فرق ہے, اس کو مارک کیجیے. پھر سے پڑھیے لا یجدونا سے لا
لا يجدون سے من فضلی تک پورا ایک ساتھ پڑھیے. گڈ بارک اللہ. والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا وآتوهم من مال الله الذي آتاكم ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردنا تحصنا ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردنا تحصنا إن أردنا تحصنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا إن أردنا تحصنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا عرض الحياة الدنيا ومن يكرهن فإن الله فإن الله من بعد إكراههن غفور رحيم اس کو ایک ساتھ پڑھ لیں گے. وہ میں یکرہ ہننا, ٹھیک ہے. اچھا یکرہ ہننا میں کیا ہو رہا ہے؟ ہاں ساکن کے بعد ہاں متحرک ہے, کون سا قاعدہ ہوگا؟ ادغام تام ہوگا اور گڈ, ادغام مسلائن ہوگا. اور وہ مئی پر کیا ہوگا؟ نون ساکن ہے, اس کے بعد یا متحرک ہے. ادغام مال غنہ ہوگا, ادغام ناقص ہوگا, ادغام متقاربین ہوگا. گڈ بارک اللہ فیکم. چلے پھر سے پڑھیے. وَمَنْ يُكْرِهُنَّ
good, أحسنتم. ولقد أنزلنا إليكم آيات مبينات. ولقد أنزلنا إليكم آيات مبينات. آيات مبينات. ومثلا من الذين خلوا من قبلكم. ومثلا من الذين خلوا من قبلكم. وموعظة للمتقين. وموعظة للمتقين. وموعظة للمتقين. جی اس آیت میں ہم نے پوزز لگا ہے آیات مبینات اور پھر ہم نے اعادہ نہیں کیا, ہم نے آگے سے پڑھا ہے, پھر میں قبلکم پر پوز کیا ہے, پھر ہم نے اعادہ نہیں کیا اور پھر اگلا حصہ علیحدہ سے پڑھا ہے. ایسا کرنا وقفے کافی میں ہم نے پڑھا تھا کہ اگر سینٹینس مکمل ہو جاتا ہے, بات مکمل ہو جاتی ہے تو آپ وقف کر سکتے ہیں. لیکن اگر میں پاز کروں وہ مثلہ پر, ٹھیک ہے, میں والاقد سے پڑھتی ہوں اور وہ مثلہ پر آپ کو وقف کرواتی ہوں, تب مجھے اعادہ کرنا ضروری ہوگا کیونکہ اس میں لفظی تعلق اب پچھلے حصے سے باقی ہے, ٹھیک ہے. اور پھر اگر میں وہ مثلہ سے موعظہ پر وقف کرتی ہوں تو پھر مجھے وہ موعظہ سے اعادہ کرنا ضروری ہے کیونکہ لفظی تعلق باقی ہے, ٹھیک ہے. تو دونوں طرح سے پوزز آپ کر سکتے ہیں, ایک میں اعادہ کرنا ہے, ایک میں نہیں کرنا, ٹھیک ہے. آپ چاہیں تو ایسے بھی پڑھ سکتے ہیں ولقد سے آپ آیات مبینات, اور پھر اس کے بعد دوبارہ آیات مبینات سے بھی اعادہ کرنا چاہیں تو آپ کر سکتے ہیں, ٹھیک ہے. اور پھر من قبلکم پر آپ وقف کریں, صحیح. پھر آپ وہ مثلا سے اعادہ کر کے للمتقین تک یہ بھی وقف کر سکتے ہیں. آپ کو یہ معنی کے اعتبار سے سمجھ میں آتا ہے تو یہ وقف بھی آپ کر سکتے ہیں, ٹھیک ہے. تو ہم نے الحمدللہ وقف کی بھی تطبیق اس میں کر لی ہے. اور مجھے یہ والا جو حصہ آیت نمبر 33 ہے اس میں آپ نے بتایا پہلا ادغام ناقص, ٹھیک ہے. دوسرا آپ نے بتایا یکرہ ہننا ادغام تام, نون مشدد پر کیا ہو رہا ہے, ہننا ہوگا. فَإِنَّ اللَّهَ, یہاں پر نون مشدد پر کیا ہوگا, ہننا ہوگا. اس میں جلالہ کو باریک پڑھیں گے یا پر پڑھیں گے, اور پڑھیں گے. اس کی وجہ کیا ہے, اس میں جلالہ سے پہلے زبر ہے. اس سے تھوڑا سا اوپر جائیں گے آیت نمبر 33 میں, دیکھیے وَآتُوهُم مِّن مَّالِ اللَّهِ, یہاں پر اس میں جلالہ کو باریک پڑھیں گے. اس کی وجہ کیا ہے, اس میں جلالہ سے پہلے زیر ہے. اچھا وَآتُوهُم, اسی حصے میں دیکھیے وَآتُوهُم, ہم پر کون سا ادغام ہوگا, ادغام شفوی, گڈ, ادغام تام, ادغام مثلین, گڈ. سب کو کلیئر ہے یہ, ٹھیک ہے. مم مالن پر بھی ادغام ہوگا, کون سا, ادغام مال غنہ, ادغام ناقص اور مختلفی, ٹھیک ہے. نون و میم کا ہے نا, ٹھیک ہے, تو مختلفی میں آ جائے گا. اور ایک کون سا ہے مختلفی میں, قوف اور کاف کا, ٹھیک ہے, تو یہ مختلفی میں آئے گا. جی الذی آتاکم, الذی آتاکم کے درمیان جو مد بنی ہوئی ہے اس کا نام کیا ہے, پھر سے بتائیے کب بنتی ہے یہ, گڈ, دو کلموں میں بنتی ہے. پہلے کلمے کے آخر میں کیا آنا چاہیے, حرف مدہ, اور اگلے کلمے کا آغاز کس سے ہوگا, حمزہ سے, گڈ. اس کی مقدار کیا ہے, قصر اور توسط دونوں ہیں, گڈ, ٹھیک ہے. الحمدللہ چلیں, لیسن مکمل ہو گیا ہے اور تطبیق بھی الحمدللہ ہم نے دیکھ لی ہے. دعا کے ساتھ اختتام کریں گے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین, سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک. الہی آمین.